وقت تو خالی نہیں ہے، دو چار مصرے مصرے پہ ہیں، سماعت فرمائیں. تین شاعر ہماری فہرست میں باقی ہیں، جناب میر ذوالقرنین حیدر صاحب اور ہمارے مختار محفل اختیار حسین نواز صاحب. تو ان کے قرآن کو پڑھنے کے بعد ہمارے مہمان شاعر رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. جس طرح آپ نے سب کو سنا، ناصر بھائی کہاں ہے؟ اچھا ادھر بیٹھے ہیں. اچھا اچھا، مادر چاہتے ہیں جناب دیکھیں. تو ناصر صاحب بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جس طرح آپ نے سب کو سنا، تو ایک ہی گزارش ہے جس طرح سب کو آپ نے سنا ہے، ہمارے مہمان شاعر کو بھی آپ اسی طرح سنے گا. سماعت فرمانے اس نے جمعے کہ نہ خوف کھا کے نہ آنسو بہا بہا کی بھیڑ، نہ خوف کھا کے نہ آنسو بہا بہا کے لیے، مزے اجل کے بھی ہم نے تو مسکرا دیے. نہ خوف کھا کے نہ آنسو بہا بہا کے لیے، مزے اجل کے بھی ہم نے تو مسکرا کے لیے، اسے حسین کے بچے نے ہنستے ہنستے کیا، اسے حسین کے بچے نے ہنستے ہنستے کیا، وہ کام جو بڑا مشکل تھا انبیاء کے لیے، وہ کام جو بڑا مشکل تھا انبیاء کے لیے. اور یہ تزوین ہے، ویسے پڑھنا تھا مصرے پہ لیکن حاضر صبر ثواب کے لیے سماعت مانے آپ، کہ وہ کام جو بڑا مشکل تھا انبیاء کے لیے، اور یوں ہی نہ آئے ہیں نو لاکھ ہے خبر ان کو، کیا بات ہے، یوں ہی نہ آئے ہیں نو لاکھ ہے خبر ان کو، علی نے مانگا ہے عباس کربلا کے لیے، علی نے مانگا ہے عباس کربلا کے لیے. اور ایک احساس سے سماعت مانے یہ کہ اگر حسین کا گھر ہے تمہاری آنکھوں میں، اگر حسین کا گھر ہے تمہاری آنکھوں میں، کسی کا دل نہ دکھایا کرو خدا کا، اگر حسین کا گھر ہے تمہاری آنکھوں میں، کسی کا دل نہ دکھایا کرو خدا کے لیے. اور یہ ایک مصرع تھا کل ہمارے بھائی پڑھ رہے تھے، وہاں پر اس پہ تین شعر ہوئے سماعت فرمانے. جلدی جلدی اگر آپ کی اجازت ہو ترنم میں پڑھ دوں، کافی ہو چکا ہے اس لیے صرف تین شعر ہیں، ترنم میں پڑھ دوں جلدی. سماعت فرمانے چراغ عشق بجھانے کی بات مت کرنا، چراغ عشق بجھانے کی بات مت کرنا، حسین آئے ہیں جانے کرنا. اس لگایا بدبانے مولا پاس، قسم حسین کی دریا میں ڈال دوں گا تمہیں، خیمہ حسین کی میں ڈال دوں گا تمہیں، یہاں سے ہٹانے ہمیں بتانا ہے دریا
پیاس بجھانے کی بات مت چل نارا دور پڑے آپ آئیے حضرت آپ وقت آ چکا کہ ہمارے لیکچر کے نظر میں میر ضرور فرمائیں صاحب کو آواز دینے سے پہلے